بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, یو سی لرننگ ٹیپ کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, آج میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایس ایس ٹی بائیو کیمسٹری ایٹا ٹیسٹ کے ساتھ, اور یہ ٹیسٹ 28 فروری 2021 کو مرج ایریا یونیپاٹا میں ہوا ہے. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ان کی خدمت میں عرض کی جاتی ہے کہ کائنڈلی ہمارے چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو سبسکرائب کریں. تو آگے بڑھتے ہیں ٹیسٹ کی جانب, ٹیسٹ شروع کرتے ہیں. ہمارے پاس کوشچن نمبر 1 ہے, ملیریا از ا لائف تھریٹننگ ڈیزیز. دا ورڈ ملیریا از این اٹالین ورڈ ان وچ ایریا ریپرس ٹو. تو ویورس, ایریا کا مطلب ہوتا ہے ایئر, یہاں پر آپشن بی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 2 ہے, ریڈ بلڈ سیل دے ڈو ناٹ کنٹین آئی در اے اور بی انٹیجنس آن دیئر سرفیس اور نارملی پونڈ ان دا پرسن ود بلڈ ٹائپ آپ او. اس میں آپشن اے کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 3 ہے, گٹ ڈس آرڈر ان وچ انر وال آف گٹ بیکم سور از. تو اس کو السر کہا جاتا ہے, آپشن ڈی کریکٹ ہے. آگے بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 4 ہے, وچ آف دا پالنگ فیز از ڈیزیگنیٹڈ بائی ڈی این اے ریپلیکیشن اینڈ کروموسوم ڈپلیکیشن. تو ویورز, یہ اس فیز ہوتا ہے, اس میں آپشن ڈی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 5 ہے, وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ اباؤٹ سرکولیٹری سسٹم از ٹرو. تو اس میں آپشن بی ٹھیک ہے, دا سسٹمیٹک سرکولیشن کیریز بلڈ ٹو اینڈ فرام دا لنگس. آپشن بی کریکٹ ہے. آگے بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 6 ہے, چوز دا ورڈ نیئرسٹ ان میننگ ٹو دا ورڈ میلائز. تو ویورز, میلائز کا مطلب ہوتا ہے کسی شخص کو نقصان پہنچانا. تو یہاں پر ہمارے پاس اس کا نیئرسٹ ورڈ بنے گا ہیٹرڈ. آپشن بی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 7 ہے, مائی فرینڈ ول ایکسیڈ ٹو مائی ویشز. یہاں پر ٹو لگے گا, آپشن اے کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 8 ہے, دا لٹل ون کرائڈ فار جوائے. دا انڈر لائن ورڈ ان دس سینٹینس از. تو ویورز, یہاں پر ون انڈر لائن کیا گیا ہے اور یہ ایک پروناؤن ہے. آپشن بی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 9 ہے, واقعہ معراج کس اسلامی تاریخ کو پیش آیا. تو ویورز, یہ کوشچن اکثر ریپیٹ ہو رہا ہے, یاد رکھیے واقعہ معراج 27 رجب کو پیش آیا. آپشن اے کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 10 ہے, ایلڈیہائڈز اینڈ کیٹونز انڈر گو. تو ویورز, اس میں آپشن بی کریکٹ ہے, ایلڈیہائڈز اینڈ کیٹونز انڈر گو نیوکلیوفیلک ایڈیشن. آپشن بی ٹھیک ہے. کوشچن نمبر 11 ہے, دا آئی یو پی اے سی نیم آف ایڈیپک ایسڈ ایز. تو اس میں آپشن اے کریکٹ ہے, ہیگزون 1,6-ڈائک ایسڈ. کوشچن نمبر 12 ہے, دا کمپاؤنڈ 1,2-بیوٹاڈائن ہیز. تو اس میں آپشن سی کریکٹ ہے. کوشچن نمبر 13 ہے, وچ ون ہیز پروشین بلو کلر. تو ویورز, یہاں پر آپشن ڈی کریکٹ ہے, بوتھ اے اینڈ بی. آگے بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 14 ہے, آربیٹالز ہیونگ این پلس ایل از ایکول ٹو 4R. تو یہ 3D شیپ ہے, آپشن بی کریکٹ ہے اس میں. کوشچن نمبر 15 ہے, پاکستان پرووائڈز ٹرانزٹ فیسیلیٹیز ٹو افغانستان اینڈ لینڈ لاک کنٹریز آف. تو ویورز, لینڈ لاک کنٹریز میں ازبکستان, قزاقستان, یہ ممالک آتے ہیں اور اس کو سینٹرل ایشیا کہا جاتا ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس آپشن ڈی کریکٹ ہے. تو دوستو, یہ رہا ایس ایس ٹی بائیو کیمسٹری ایٹا ٹیسٹ کا پہلا حصہ. انشاءاللہ اس کی باقی پارٹس بھی ہم بہت جلد اپلوڈ کریں گے. آپ دوستوں سے بس اتنی ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چینل یو سی لرننگ ٹیوب کو بھی سبسکرائب کریں. تھینکس فار واچنگ.